جی، میں غزل دے عبدالرزاق زاہد صاحب دی محبت سی، اور شفیق سئیں دی محبت، دوست تشریف گھن آئن۔ غزل دے میں کچھ شعر پیش کر ݙینداں کہ ساتھ چلتے ہیں، زمانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ ساتھ چلتے ہیں، زمانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ یار تسبیح کے دانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ اور روغن و رنگ سے مضبوط نہیں ہو سکتے۔ روغن و رنگ سے مضبوط نہیں ہو سکتے، ہم جو بوسیدہ مکانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ اور عین ممکن ہے ہمیں کوئی کبھی ڈھونڈ ہی لے۔ عین ممکن ہے ہمیں کوئی کبھی ڈھونڈ ہی لے، قیمتی لوگ خزانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ عین ممکن ہے ہمیں کوئی کبھی ڈھونڈ ہی لے، قیمتی لوگ خزانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ وار کس سمت سے ہوگا مجھے معلوم نہیں۔ وار کس سمت سے ہوگا مجھے معلوم نہیں، لوگ شطرنج کے خانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ وار کس سمت سے ہوگا مجھے معلوم نہیں، لوگ شطرنج کے خانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ اور پیار جتنے بھی کریں، نفل عبادت ہے سلیم، عشق بے وقت اذانوں کی طرح ہوتے ہیں۔ ساتھ چلتے ہیں، زمانوں کی طرح ہوتے ہیں، یار تسبیح کے دانوں کی طرح۔